کیوں گردش مدام سے گھبرا نہ جائے دل، انساں ہوں میں کوئی پیالہ و ساگر نہیں. سن شاہ فیصلس پر بروس کے ہندوستان پاکستان پھرن کات با مگر کشور ہے وہ دراس پارٹی میں سولو سکیم اور سنو سالان وائلہ مزلی فضل اللہ تعالیٰ اس پانس مگان پروردگار احسین اس قوم اس ہاو امن بہار. گارش واتان اکس ملٹنٹ بھائی سنز لاش اس مینس گارس مزما ہو لو سرات اس اس برادر دفنان صبح دفنو سا اس ماجی اس بہان تروہن صدہ نگاردن روحن